अस्सलाम वालेकुम, ईद मुबारक आप सबको। आई नो कि बहुत ज़्यादा लेट हो गई हूँ मैं। आज ईद का तीसरा दिन और ईद मुबारक कह रही हूँ, लेकिन चलो खैर इतना तो चलता रहता है ना। अच्छा जी, तो एक तड़कते भड़कते न्यू एपिसोड के साथ मैं हाजिर हूँ। उम्मीद करती हूँ कि सबको अच्छी लगेगी ये एपिसोड। प्लीज़ यार रिस्पॉन्स दिया करें, अगर पढ़ लेते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करें। इतना कोई बिग इशू नहीं होता एक सब्सक्राइब से, ठीक है ना। ही आप लोगों के पैसे लगने होते हैं, बस आपने एक सब्सक्राइब का बटन क्लिक करना होता है, एक लाइक का बटन क्लिक करना होता है और थोड़े से अपने हाथों को ज़हमत देकर एक कमेंट करना होता है, ठीक है, जिसमें बमुश्किल 2 से 3 मिनट ही आप लोगों के सर्फ होते, ज़्यादा टाइम नहीं लगता, ठीक है। आसपास के नॉइस को बिल्कुल इग्नोर कीजिएगा। नॉवल एपिसोड की तरफ चलते हैं। बाकी फिर लास्ट में मैं आपको अपना रिव्यू भी दूंगी कि आज की एपिसोड मुझे कैसे लगी, ठीक है। नॉवेल एक अल्लाह, एपिसोड 3, इस्कलम अलीशे अहमद। शजा, मैं और मामा मन्नत मांगने जा रहे हैं। बच्चे की इतने साल हो गए हैं और हमारे औलाद नहीं है। हैंड बैग दाएं कंधे पर पहनते उसने बेड पर बैठे शजा को देखते बोला, जो बगैर कोई जवाब दिए असबात में सर हिला गया, जैसे उसे कोई फ़र्क ही ना पड़ता हो। ज़ैनब ने उसकी मसरूफ़ियत को देख गुस्से से आंखें फेरी और तन फन करती कमरे से निकल गई। मामा, शजा को आखिर मसला क्या है? क्या वो औलाद नहीं चाहता? ज़ैनब ने नीचे उसके इंतज़ार में खड़ी मरियम को देखते उनके पास आते कहा, तो मरियम बेगम ने उसकी बात पर तेवरी चढ़ाई थी। ऐसी कोई बात नहीं, भला अपनी औलाद कौन नहीं चाहता? ऐसी बेतुकी बात मत सोचा करो। चलो अब देर हो रही है, वापस भी आना है। मरियम बेगम सरसरी से गुस्से से कहती, उसका हाथ पकड़ती मेन गेट की तरफ बढ़ी थी। नमाज अदा करके उसने सलाम फेरा तो मुसलसल बजते फ़ोन को आह भरते उसने बेड से हाथ में पकड़ा था। दाइम इब्राहिम उसका नाम लेते दाइम इब्राहिम उसका नाम लेते जहरा के माथे पर बल पड़े थे। ये लड़का तो हाथ धो कर नहीं, लगता है नहा धोकर ही पीछे पड़ गया है। भला कोई किसी को ऐसे परेशान करता है? अजीब इंसान है, जाहिल कहीं का, घटिया लफंडर आदमी। निहायत बुरे अलकाबात से नवाजते उसने कॉल रिसीव करके फ़ोन कान को लगाया था। क्या मसला है तुम्हें? शर्म नाम की चीज़ है तुम्हारे अंदर? मुझे तुम्हारे साथ बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं है, और अगर अब तुम्हारा फ़ोन मुझे आया तो कसम से मैं साइबर में तुम्हारी शिकायत कर दूंगी। अजीब फालतू के इंसान हो तुम। इतना ही फारिग वक्त है तुम्हारे पास तो किसी अच्छे से काम में लगा लो, यहाँ खुद को पेश मत कराओ। और तुम होते कौन हो मुझे कॉलें करने वाले? तुम्हारे बाप का राज है क्या? नामहरम हो तुम, मुझसे इज्जत की तवक्का मत लगाना। तुम जैसों को गडर की गंदगी चटाना मुझे अच्छे से आता है। वो एक ही सांस में उसे उसकी औकात बता गई थी। जहरा कभी कभी किसी से इतना कड़वा नहीं बोलती थी, पर यहाँ उसका गुस्सा बेकाबू हुआ था। दूसरी तरफ स्कूत तारी था, जैसे वो बोलना ही भूल गया हो। उसे यकीन आया था कि ये लड़की इस कदर सख्त मिजाज हो उसे यकीन नहीं आया था कि ये लड़की इस कदर सख्त मिजाज होगी। क्या हुआ? अब सांप क्यों सूंघ गया तुम्हें? बोलो, अब मुंह क्यों बंद है तुम्हारा? ज़हरा बतूल इतनी गिरी हुई नहीं है कि कोई भी उसे उठा ले। अब अगर तुम्हारा फ़ोन यहाँ आया तो ये तुम्हारी आखिरी भूल होगी। उसने दांत पीसते गुस्से से कहते एक झटके में फ़ोन बंद किया था और फ़ौरन उसका नंबर ब्लॉक लिस्ट कर मोबाइल गुस्से से बेड पर फेंका था। अपनी पेशानी को उंगलियों से मसलते उसने आंखें मूंदी थी। एक लंबी आह भरते उसके होठों ने नाम अल्लाह अदा किया था। एक कर्ब, एक अफसोस, एक उदासी थी उसके लहजे में, पर फिर भी वो नाउम्मीद नहीं थी। उसका दिल जब जब घबराता वो मसला लेकर अल्लाह से राज़ो नियाज में मशगूल हो जाती थी। अब भी उसने दुआ के लिए हाथ उठाए थे, फिर रोज़ की तरह अपने घर वालों के लिए अल्लाह से हिदायत की ख्वाहिश की थी। शजा बेटा, ये लो तबर्रुक, दरबार से लाई हूँ तुम्हारे लिए, मन्नत की है। लाउंज में बैठे शजा को मरियम बेगम ने बर्फ़ी लाकर दी, जो उसने फ़ौरन अपने लिए आंखें बंद करके मुराद मांग कर खा लिया। ज़ैनब ने एक बर्फ़ी में से थोड़ी थोड़ी लाउंज में बैठे इशफाक, अहमद, हमज़ा, राबिया को दी थी।
ज़हरा तेज़ तेज़ उड़ने के अंदाज़ में सीढ़ियाँ उतर रही थी। लॉन्ज में सबको इकट्ठा बैठा देख वो पहले तो उनकी तरफ जाने लगी, मगर तीवड़ी चढ़ाकर इरादा तर्क करती लॉन की तरफ बढ़ गई। अपने हाथों से लॉन में लगाए फूलों को देखती वो चहचहाती उनके करीब आई थी। माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। उफ, एक तुम्हारी खुशबू के लिए मुझे कितना कितना इंतज़ार करना पड़ता है। वो अपने रंगीन फूलों से बातें करती उनकी खुशबू को अपने वजूद में उतारने लगी थी। शामी जो कि टहलता हुआ दीवार की तरफ आया था, इसे फूलों के साथ मसरूफ़ देख उसने गहरी नज़रों से उसके हाथों को देखा था, जो नहायत पुरकशिश और मुलायम थे, जिनमें उसने सुर्ख गुलाब को पकड़ा हुआ था, मगर थोड़ा नहीं था। तुम्हें फूल पसंद है? शामिर के सवाल पर वो एकदम उसकी तरफ पलटी थी। वो ट्रैक सूट पहने, कानों को हेडफोन लगाए खड़ा उसे देख रहा था। हाँ, पसंद है, इसीलिए तो यहाँ मेरे लॉन में खिले हैं, ज़हरा ने इतराते हुए कहा था। अच्छा, बहुत खूब, दिखाओ एक मुझे भी, मैं भी देखूँ तुम्हारे हाथों के फूलों की खुशबू कैसी है। खुशबू सब फूलों की एक सी होती है, चाहे वो कभी किसी बागीचे में खिले हों, चाहे वो किसी भी बागीचे में खिले हों। हाँ, बस मुख्तलिफ इक़साम के फूलों की खुशबू मुख्तलिफ होती है। ज़हरा के लहजे में मिठास पर ज़हरा के लहजे की मिठास पर शामिर जैसे साख्त हुआ था। उसके वजूद में एक कपकपी सी तारी हुई थी। ज़हरा ज़हरा पर फूलों ज़हरा फिर फूलों में मसरूफ़ हुई थी, ये जाने बगैर कि वो अपनी मीठी आवाज़ से किसी के दिल के तार छेड़ चुकी है। वो काफ़ी पल उसे यूं ही खड़ा देखता रहता था, जो कभी फूलों को सूंघती तो कभी उन्हें पानी दे रही थी। अगर इतने ही पसंद है तो इतनी मोहब्बत क्यों कर रहे हैं? तोड़ कर पास रख लो ना, कमरे में लगाना, खुशबू भी लेती रहना और देख देख खुश भी होते रहना। उसे मुसलसल फूलों में मगन शामिर ने खामोशी तोड़ी थी। वो चेहरे पर मबहम सी मुस्कान लिए पलटी थी। तोड़ लेती हूँ, पास भी रख लेती हूँ, लेकिन क्या आप मुझे इस बात की गारंटी देते हैं कि टूटने के बाद ये पहले की तरह तरोताज़ा रहेंगे? ज़हरा के सवाल पर शामिर ने आईब्रो उचकाए थे। हाँ, तो फिर जब खुशबू ख़त्म हो जाए तो और तोड़ लेना। ज़हरा की बात की गहराई को समझे बगैर शामिर ने उसे एक और मशवरा दे दिया था। वो 2 कदम आगे बढ़ते उस दीवार के करीब आई थी, जो उन दोनों के दरमियान हायल थी। ज़हरा ने उसकी आंखों में देखा था। फूलों को तोड़ा जाए तो फिर वो फूल नहीं रहते और एक आर्जी वजूद बन जाते हैं। जब तक ये अपनी टहनियों के साथ हैं, ये बहुत खुश हैं, मगर जैसे ही इनके वजूद से अलग किया जाएगा, ये कुछ पल अपनी खुशबू छोड़ेंगे और फिर आहिस्ता आहिस्ता मुरझाते जाएंगे। उनकी खूबसूरती ख़त्म हो जाएगी, उनकी महक उनके वजूद से निकलकर कहीं और ही गुम हो जाएगी, उनकी पत्तियां खुश्क हो जाएगी। शामिर, क्या आप अपने दिल के बगैर ज़िंदा रह सकते हैं? ज़हरा के सवाल पर वो उसकी आंखों में गहराई से देखते नफ़ी में सर हिला गया। अगर आपका दिल बंद हो जाए तो आपके वजूद में खून की पैदाइश रुक जाएगी, जिससे आपका बदन पीला पड़ जाएगा, सर्द पड़ जाएगा, गालिबन आप मर जाएंगे और फिर दफनाया जाएगा तो आपका वजूद झड़ जाएगा, हड्डियाँ बाकी रह जाएगी, वो फिर वक्त के साथ साथ वो सीधा हो जाएगी। ये फूल भी तो वैसे ही है ना, तो हम क्यों उन्हें इनके वजूद से अलग करें? हम क्यों इन्हें तकलीफ़ दें जो हम खुद नहीं बर्दाश्त कर सकते? कभी कभी कुछ भी तोड़ना नहीं चाहिए, कभी भी कुछ भी नहीं तोड़ना चाहिए, चाहे वो फूल हो या दिल, क्योंकि दोनों ही एक जैसे हैं। हमारी ज़िंदगी फूलों जैसी है, जब तक हम इसमें मोहब्बत बढ़ते रहेंगे, ख्याल रखते रहेंगे, ये खिली रहेगी अपने मफाद के लिए। किसी का वजूद राख नहीं करना चाहिए। उसके हिलते लब शामिर को साग कर गए थे। वो सिर्फ फूल संभालती नहीं थी, उन्हें समझती भी थी। दोनों खामोशी से एक दूसरे की आंखों में देखते दुनिया से बेगाना हो गए थे। ज़हरा की कांच जैसी नम आंखों ने शामिर को कहीं न कहीं अपना असीर किया था। शामिर को अपना दिल बेकाबू होते महसूस हुआ था। अचानक ज़हरा के होठों से सिसकारी निकली। शामिर का ध्यान उसकी आंखों से हटा था। शजा ने उसके बालों को मुट्ठी में नहायत बुरी तरह से जकड़ा हुआ था। भाई, छोड़ें, मुझे दर्द हो रहा है। क्या कर रहे हैं आप? शामिर ने हाथ आगे बढ़ाकर शजा के बाजू को पकड़ा था। छोड़ो ज़हरा को, आंखों में गुस्सा और सुर्खी लिए शजा को देखते कहा था। तुम्हारे कहने पर छोड़ूंगा मैं इसे? उसे पकड़ा ही तुम्हारी वजह से है। मना किया था ना ज़हरा तुम्हें बाबा ने कि तुम इससे दूर रहोगी। मज़ीद वो उसके बालों पर गिरफ्त मजबूत करता वो एक झटके से उसे खींचने लगा।
وہ اپنے بالوں کو چھڑوانے کی ناکام کوشش کرتی شجا کے ساتھ کھینچتی چلی جا رہی تھی۔ شامیر نے کرب اور غصے سے مچیوں کو سختی سے بینچا تھا۔ شجا نے اسے ایک جھٹکے سے لاؤنج میں اشفاق احمد کے قدموں میں پھینکا تھا۔ سنبھالے اس گندگی کو بابا، شامیر کے ساتھ نین مٹکے کرتے پکڑا ہے اسے۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس سے باتیں کر رہی تھی۔ شجا کی بات پر تو مانو سب کو یکدم سانپ سونگا تھا۔ اشفاق احمد ایک جھٹکے سے کھڑے ہوئے۔ انہوں نے خون خوار نظروں سے زہرا کو دیکھا تھا۔ اپنے پیر سے اسے اس قدر زور سے دھکا دیا تھا کہ وہ پیچھے جا کر صوفے سے لگی تھی۔ مریم بیگم تڑپ کر اپنی بیٹی کو پکڑا تھا، مگر زہرا نے ہاتھ کے اشارے سے انہیں روک دیا تھا اور وہ خود کو بمشکل سنبھالتے کھڑی ہوئی تھی۔ اس کے وجود سے جیسے اس کی روح ہی چھین لی ہو۔ اس قدر بے دردی سے لاڈو سے پالنے والی بیٹی کو آج ٹھوکر ماری گئی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ مرے مرے قدم اٹھاتی اپنے باپ کی طرف بڑھی، جو ہاتھ پیچھے پوست کیے مچھیاں سختی سے بینچے ہوئے تھے۔ اشفاق احمد کے سامنے کھڑے ہوتے، ان کی آنکھوں میں آگ ڈالے زہرا نے ایک کٹی طنزیہ مسکان اپنے ہونٹوں پر سجائی تھی۔ اتنی نفرت بابا، اتنی نفرت مجھ سے یا شامیر سے؟ آبان کے ساتھ میرا باہر آنا جانا آپ کو منظور تھا، مگر شامیر کو صرف دیکھنا میرے لیے گناہ بنا دیا آپ نے۔ ہے تو وہ آبان کا ہی بھائی، پھر اس سے اتنی نفرت کیوں؟ یعنی نفرت میرے لیے ہے کیونکہ آپ کا یہ روپ میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا جو آج دیکھا ہے۔ پھر نفرت شامیر سے ہوئی ہے نا؟ اپنے باپ کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے اس نے سوال کیا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں تمہارے ٹکڑے کر دوں زہرا، چپ چاپ اپنے کمرے میں دفع ہو جاؤ۔ اشفاق احمد صاحب نے خونخوار نظروں سے دیکھتے دانت پیستے کہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی، اشفاق احمد سے قہر سے ڈرتے مریم بیگم نے اسے کندھوں سے پکڑ اپنی طرف کیا۔ وہ مرے مرے قدم اپنے ماں کے ساتھ چلنے لگی، مگر پھر پلٹ کر اس نے سوالیہ نظروں سے اپنے باپ کو دیکھا تھا۔ عجیب تماشا ہے ماما، یہ لوگ اپنے آپ کو سمجھتے کیا ہیں؟ لاؤنج میں داخل ہوتے شامیر نے زور سے فٹ بال کو، جو کہ صوفے کے پاس پڑا تھا، ایک طرف سے پیر سے ہٹ کر کے صوفے پر گرنے کے انداز میں بیٹھے اپنی والدہ آمنہ سے کہا تھا۔ اس کے سخت لہجے سے ابراہیم صاحب نے آبرو اچکائے اسے دیکھا۔ واٹ؟ ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ شامیر نے کندھے اچکاتے حیرانگی سے پوچھا۔ یہ کیا طریقہ ہے بات کرنے کا شامیر؟ ابراہیم صاحب کی آواز مدھم مگر لہجہ سخت تھا۔ طریقہ؟ بابا آپ طریقے کی بات کر رہے ہیں، اور جس بہرحمی سے وہ شجا زہرا کے بالوں کو کھینچ کر لے کر گیا ہے، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا اسے اس کے ماں باپ نے تمیز اور تربیت نہیں سکھائی؟ بابا آخر قصور کیا تھا اس کا؟ صرف اتنا کہ وہ مجھ سے بات کر رہی تھی، وہ بھی اپنے گھر کی حدود میں رہتے ہوئے۔ شامیر کی یہ بات نے ابراہیم صاحب کو اچھا خاصا جھٹکا دیا تھا۔ آمنہ بیگم ماتھے پر ہاتھ مارتی اس کے برابر آ کھڑی ہوئی تھی۔ ستیہ ناس ہو اس زہرا کا، کیوں اپنی جان کی دشمن بنی پڑی ہے؟ دیکھو بیٹا، وہ بچی ہے، نادان ہے، پر تم سمجھدار ہو۔ اگر تم چاہتے ہو وہ زندہ رہے تو میرا بچہ اس سے دور رہو۔ مجھے وہ بھی تمہاری طرح بہت عزیز ہے۔ وہ لوگ بہت ظالم ہیں، خصوصاً شجا اور حمزہ۔ شامیر نے اپنی والدہ کی بات پر آئیبرو اچکائے تھے، جبڑے پیچھے تھے، اس کے سپاٹ چہرہ مچھیاں زور سے بند کی تھی۔ یہ لوگ جانتے نہیں ماما، میں بھی شامیر سکندر ابراہیم ہوں، انہی کے بڑے بھائی کی اولاد۔ مجھے ایسوں کے ساتھ کھیلنے میں بہت مزہ آتا ہے۔ رہی زہرا کی بات تو بہت جلد ان ظالموں کے سامنے آپ اسے کڑا پائیں گی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا ہے، وہ بہت نڈر لڑکی ہے۔ شامیر نے نہایت پر اعتماد انداز میں کہا تھا۔ دائیں گال مسکراتا اپنے والد کو دیکھتا اپنے کمرے کی طرف بڑھا تھا۔ بیٹی، اگر اپنی سلامتی چاہتی ہو تو شامیر سے دور رہو۔ تمہیں کبھی بھی آبان سے نہیں روکا، مگر بیٹا شامیر کی بات الگ ہے۔ مریم بیگم زہرا کا سر گود میں رکھے محبت سے سہلاتی اسے گویا ہوئی تھی۔ لیکن کیوں ماما؟ شامیر بھی آبان کی ہی طرح ہے، وہ بھی تایا ابو کا بیٹا ہے۔ پھر کیوں آپ لوگ اتنا زہر دلوں میں رکھے ہوئے ہیں؟ زہرا نے ہونکوں کی آواز میں سسکیاں لیتے اپنے ماں سے سوال کیا، جب ہی اچانک اس کے کمرے کا دروازہ زور سے کھلا تھا۔ بیگم صاحبہ، وہ فاریہ بی بی۔ ملازمہ زور زور سے سانس لیتی کمرے میں داخل ہوئی۔ فاریہ کا نام سن زہرا اٹھ کر بیٹھی تھی
اور مریم بیگم پریشانی سے فوراً کڑی ہوئی تھی۔ کیا ہوا فاریہ کو، اور تم اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہو؟ مریم بیگم نے نہایت فکر مندی سے پوچھا تھا۔ بیگم صاحبہ، فاریہ بی بی بہت بری حالت میں آئی ہے۔ ان کے شوہر نے ان پر بہت تشدد کیا ہے۔ ملازمہ کا کہنا ہی تھا کہ زہرا بغیر سوچے سمجھے بیڈ سے اچھل کر زمین پر آتی نیچے کی طرف بھاگی تھی۔ یا میرے خدایا! مریم بیگم بھی اللہ کا نام لیتی، ماتھا پیٹتے پیچھے نیچے تیز قدم لیتے نیچے کی جانب بڑھی تھی۔ آپی، آپ کو کیا ہوا ہے؟ اس نے کیوں مارا آپ کو؟ زہرا نے باپ سے لپٹی فاریہ کے زخموں کو دیکھ آنکھوں میں پانی بھرے پوچھا۔ اس کی آواز اٹک رہی تھی۔ اپنی بہن کو ایسی حالت میں فاریہ یکدم اپنے باپ سے ہٹتی زہرا سے لپٹی تھی۔ زہرا کی آنکھیں آنسوؤں کے ساتھ ساتھ سرخ بھی ہو چکی تھیں۔ فاریہ میری جان، تم یہاں؟ کیا ہوا ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ مریم بیگم سیڑھیاں اترتی اس سے پوچھتی آئی تھی۔ زہرا نے فاریہ کو خود سے الگ کیا اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی تو مریم بیگم نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگا کر پیار کیا۔ ماما، اس نے مجھے بہت مارا۔ یہ دیکھیں میرے کیسے نشان پڑے ہیں۔ فاریہ یہ بتاتے ہوئے اٹک رہی تھی۔ اس کے آنسوؤں نے اس کی آواز کا گلا گونجا تھا۔ ماما، میں نے 11ویں شریف کا ختم دلایا تھا، سب بہت خوش تھے، سسرال والے بھی، ذیشان بھی، لیکن ماما، اچانک ذیشان کا لہجہ میرے ساتھ تبدیل ہو گیا۔ وہ روکھے روکھے رہنے لگ گئے، کھانا باہر سے کھا کر آنے لگے۔ میں انتظار کرتی رہتی، تنگ آ کر میں نے ذیشان سے سوال کر لیا۔ بہت جھگڑا ہوا ہمارا، اور زندگی میں پہلی دفعہ انہوں نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا، یا اس ایک تھپڑ پر بھی میں نے احتجاج نہیں کیا، لیکن ذیشان مجھے منہ بند رکھنے کی وارننگ دے کر گھر سے باہر چلے گئے۔ امی، میں نے منت مانگی، دعا کی، اپنے پیروں کے آگے میرا گھر بس جائے اور ذیشان پہلے جیسے ہو جائے میرے ساتھ۔ مگر امی، شام کو جب وہ گھر آئے تو ایک کم عمر لڑکی ان کے ساتھ تھی۔ بقول ذیشان کے وہ اس سے نکاح کر چکا تھا۔ میں نے بہت منت کی ان کی کہ طلاق دے دیں، مگر ماما، انہوں نے مجھ پر تشدد کیا، مجھے ہراساں کیا، یہاں تک کہ میرا گلا دبا کر مجھے جان سے مارنے کی کوشش بھی کی۔ بہت مشکل سے میں جان بچا کر آئی ہوں۔ ماما، مجھے اب وہاں نہیں جانا، پلیز مجھے مت بھیجیے گا، میں ہاتھ جوڑتی ہوں آپ کے آگے۔ فاریہ کی باتیں اشفاق احمد کو ساکھ کر گئی تھی۔ اس بے غیرت کی اتنی جرأت کہ ہماری بہن پر تشدد کیا، نہیں چھوڑوں گا میں اسے۔ آج ہی تم میرے ساتھ چلو، آج ہی FIR کٹے گی اس کے نام۔ شجاع نے آنکھوں میں انگارے لیے بھرپور غصے میں کہا تھا۔ زہرا آہستہ سے فاریہ کے قدموں میں بیٹھتی اس کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ گئی۔ آپی، ایک بات کہوں آپ سے؟ اس کی آنکھوں میں محبت سے دیکھتے اس نے سوال کیا، جس پر فاریہ نے اسبات میں سر ہلایا تھا۔ زہرا کے ہونٹوں پر نرم سی مسکان بکھری تھی۔ آپی، آپ نے منت مانگی، پیروں کے آگے دعا کی، کسی نے آپ کی نہیں سنی، کیا آپ نے ایک بار بھی اللہ سے ڈائریکٹ دعا کی؟ زہرا کے سوال پر فاریہ کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ اس کے وجود میں کپ کپی محسوس ہوئی تھی اسے۔ یہ کیسا سوال ہے زہرا؟ اللہ سے مانگ لو یا اس کے نیک بندوں سے، بات ایک ہی ہے، اور جتنے ہم گناہ گار بندے ہیں، اللہ ہماری کیوں کر سنے گا؟ اسی لیے اس کے نیک بندوں سے التجا کی جاتی ہے کہ وہ ہمارے لیے اللہ سے فرمائش کرے۔ حمزہ نے بہت صفائی سے وضاحت کی تھی، جس پر زہرا اپنا قہقہ کنٹرول نہ کر سکی۔ اس کے قہقے نے سب کے دلوں کو جلایا تھا۔ رابعہ اور زینب ایک دوسرے کو دیکھ طنزیہ مسکرائی تھی کہ زہرا نے خود کی موت کو خود ہی دعوت دی تھی۔ بھائی، میرے آپ سے صرف 3 سوال ہیں۔ ایک، اللہ ہماری التجا رد کیوں کریں گے؟ اللہ ہم زندہ لوگوں کے بجائے مردہ لوگوں کی کیوں سنیں گے؟ اللہ سے بڑی کوئی ذات مدد کرنے والی نہیں، تو ہم کیوں غیر اللہ سے مردہ لوگوں سے مانگے؟ بھائی، ہر اس شخص جو زندہ نہ ہو کر اس سے دعا کرنا شرک ہے۔ اگر آپ کے پیر مرشد اتنے پہنچ والے ہوتے تو آج وہ قبروں میں نہ ہوتے، بلکہ وہ کبھی مرتے ہی نہیں۔ پر ہر ذی نفس کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ہمارے آخری پیغمبر جن کے لیے کل کائنات بنائی گئی، وہ دنیا میں موجود نہیں رہے۔ اصل پیر تو وہ ہے
ہمارے، لیکن ان سے بھی ہمیں دعا مانگنے کا حق نہیں، ان کے وسیلے سے اللہ سے مانگنے کا حق ہے، کیونکہ اللہ کے سوا کسی سے بھی مانگنا شرک ہے، اور یہ بات آپ لوگ نہیں سمجھیں گے۔ آپی، آپ اپنی پیروں کو چھوڑ کر کچھ دن اللہ کے آگے گڑ گڑا کر دیکھیں، اللہ آپ کے راستے آسان کر دے گا۔ اللہ ان سے محبت کرتا ہے جو صرف اللہ سے محبت کرتے ہیں، اس میں پھر وہ نیکی کاروں اور گناہ گاروں کا حساب نہیں رکھتا، وہ صرف محبت کرتا ہے اور عطا کرتا ہے جو صرف اس سے مانگتے ہیں، نہ کہ جو اس کے روپ میں پیر مرشد بنا کر مختلف مقامات سے مانگتے ہیں۔ ہر وہ جگہ موجود ہے، اسے تلاش کریں، وہ ہر جگہ موجود ہے، اسے تلاش کریں، وہ آپ کو مل گیا تو آپ کو سب مل جائے گا۔ مجھے امید ہے آپ کو میری باتیں بری نہیں لگیں گی اور آپ ان پر غور کریں۔ زہرا، تم ابھی بچی ہو، ایسی باتیں مت کیا کرو جو تمہارے لیے گناہ کا سبب بنے جائے۔ اپنے کمرے میں فاریہ کا مسئلہ ہم خود سنبھال لیں گے۔ اشفاق احمد نے سپاٹ چہرہ لیے زہرا کو دیکھتے بولا تو وہ تنزیہ مسکرائی تھی۔ معاملات سنبھالنے والی ذات صرف اللہ کی ہے، وہ انسان کا اچھا برا پہلے ہی لکھ چکا ہے۔ آپ مجھے تو چپ کروا سکتے ہیں، پر اس حقیقت کو نہیں بدل سکتے جس کے اصل کی پٹی آپ کی آنکھوں پر بندھی ہے۔ مدھم آواز میں اپنے باپ سے کہتی وہ اپنے کمرے میں جانے کے لیے پلٹی تھی، مگر ایک افسوس کی نگاہ اپنی بہن پر ڈالنا نہیں بھولی تھی۔ جاری ہے۔ اوف اوف اوف، آئی ایم گونا اسپیچ لیس۔ اتنی بہترین ایپیسوڈ لکھی ہے رائٹر نے، بہت اچھا ہے۔ مطلب میرے پاس وہ ورڈ نہیں ہے جس سے میں بیان کر سکوں، جس طرح سے وہ ایک ایک نقطے کو بیان کرتی ہے، جس طرح سے وہ ایک ایک جملے پر اتنا غور کر کے بتاتی ہے ہمیں کہ ہمیں صرف اللہ کی عبادت کرنی چاہیے، شرک سے ہمیں بچنا چاہیے، صرف ایک اللہ کو ماننا چاہیے۔ مختلف مقامات پر جا کر ہم سجدے کرتے ہیں، دربار وغیرہ، یہ کیا کہتے ہیں، نیاز وغیرہ چڑھاتے، یہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں صرف اور صرف اللہ سے مانگنا چاہیے، وسیلے بھی وہ بنا دیتے ہیں ہمارے لیے۔ باقی اتنی مزیدار ایپیسوڈ کے لیے آپ لوگوں کا ایک سبسکرائب تو بنتا ہے یارا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں ایک نیو ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے رکھیے گا اپنا خیال۔ اوکے، اللہ حافظ۔